بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. تقلید کے سلسلے میں بحث کرنے سے پہلے تقلید کا تعارف کرانا میں ضروری سمجھتا ہوں، تاکہ عام بھائیوں کو پتہ چل جائے کہ تقلید کسے کہتے ہیں، یہ کون سی چیز ہے جس میں اہل حدیث کا غیر اہل حدیث سے اختلاف ہے. تو تقلید کی دو قسمیں ہیں، تقلید کی دو بڑی قسمیں. ایک ہے تقلید شخصی اور دوسری ہے تقلید غیر شخصی. تقلید شخصی کہتے ہیں کسی ایک آدمی کی تقلید کرنا، یہ ہمارا اصل اختلاف ہے تقلید کرنے والوں کے ساتھ. دوسری ہے تقلید غیر شخصی، یعنی کسی ایک آدمی کی تقلید نہ کرنا، ہر کسی کی تقلید کرنا. چونکہ اس تقلید کا پاکستان میں کوئی وجود نہیں ہے اور اس تقلید کو ہمارے مخالفین بھی جائز نہیں سمجھتے، اس لیے اس پر تو بحث کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. یہ جو تقلید ہے اس کی بحث، اس پر ڈیبیٹ کرنے کی، رد کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. تو اصل اختلاف اصول و عقائد کے بعد تقلید شخصی. اب تقلید کی تعریف میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں لغت کی کتابوں سے، اصول فقہ کی کتابوں سے، اور تقلید کرنے والے لوگ جو ہیں ان کی کتابوں سے. کیونکہ کل یہ نہ کوئی کہہ دے کہ یہ زبیر علی زئی نے تقلید کی تعریف اپنی طرف سے بیان کر دی، یہ ہماری تعریف نہیں ہے. یہ مجھے دیں جی المعجم المصیب، یہ میرے ہاتھ میں ایک کتاب ہے جس کا نام ہے المعجم الرسید. یہ لغت کی کتاب ہے، یہ عربی کی ڈکشنری ہے، لغت کی کتاب ہے عربی میں، اور بڑی مشہور اور معتبر کتاب ہے. اس کتاب میں تقلید کی تعریف کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ وَقَلَّدَ فُلَانًا، اور فلاں آدمی کی تقلید کی. اتبعوا فیما یقول او یفعل من غیر حجت ولا دلیل، اس نے اتباع کی فلاں آدمی کی جو وہ کہتا ہے یا کرتا ہے بغیر کسی حجت کے، بغیر کسی دلیل کے. یہ دیکھ لیں، یہ جلد نمبر 2 ہے المعجم الوسیط کی، اور صفحہ ہے 754. اس صفحے پر یہ عبارت لکھی ہوئی ہے اور ہائی لائٹ کر دیا میں. اس عبارت میں لغت والے اہل لغت یہ بتاتے ہیں کہ تقلید کہتے ہیں بغیر دلیل کے کسی آدمی کی بات کو تسلیم کرنا، اس پر عمل کرنا، اس کی پیروی کرنا. یہ میرے ہاتھ میں ایک دوسری کتاب ہے القاموس الوحید، یہ بھی لغت کی کتاب ہے، یہ تازہ چھپی ہے، یہ دیوبندیوں کی طرف سے لکھی گئی کتاب ہے، اور ادارہ اسلامیات لاہور کراچی سے یہ چھپی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں.
اس کتاب کے صفحہ نمبر 1346 پر، یہ 1346 صفحہ ہے، اس پر لکھا ہوا ہے کہ طلد فلانا، تقلید کرنا بلا دلیل، پیروی کرنا، آنکھ بند کر کے کسی کے پیچھے چلنا، کسی کی نقل اتارنا، جیسے قلد القرد الانسان، آگے اس کا ترجمہ نہیں لکھا، اس کا ترجمہ میں کر دیتا ہوں، جیسے کہ بندر نے انسان کی تقلید کی۔ دوسری جگہ لکھتے ہیں اسی صفحے پر، التقلید بے سوچے سمجھے یا بے دلیل پیروی، نقل سپردگی، یا آپ دیکھ رہے ہیں بلا دلیل پیروی کو بے سوچے سمجھے آنکھیں بند کر کے کسی کی بات ماننا، اس کو تقلید کہتے ہیں۔ یہ تعریف یہ خود کرتے ہیں، یہ کسی اہل حدیث نے تعریف نہیں کی، یہ خود ان لوگوں کی تعریف ہے، لیکن یہ لوگ بڑی چالاکی کرتے ہیں، تقلید کرنے والے کبھی بھی اپنے عوام کو یہ تعریف نہیں بتائیں گے، تقلید کرنے والے لوگوں کو یہ نہیں بتائیں گے کہ لوگوں تقلید آنکھیں بند کر کے بے سوچے سمجھے کسی غیر نبی کی، نبی کے علاوہ کسی امتی کی بات ماننا، یہ تقلید، کیونکہ اگر لوگوں کو پتا چل جائے یہ بات تو پھر اس کے رد میں دلائل کی ضرورت نہیں ہے، پھر لوگ انہیں جوتے ماریں گے، کہیں گے کہ تم ہم سے آنکھیں بند کر کے بے سوچے سمجھے بغیر دلیل کی اپنی بات منوانا چاہتے ہو۔ آج کا تو اس دور میں ہم جا رہے ہیں کہ تقلید کرنے والے لوگوں کو جب کوئی ان سے مسئلہ پوچھتا ہے یا خط لکھتا ہے، اخباروں میں بھی ان کے یہ باتیں آتی ہیں، تو لوگ کہتے ہیں دلیل بتاؤ۔ یہ میرے پاس یہ اخبار ہی مجھے، یہ ایک اخبار ہے جس کا نام ہے ضرب مومن، یہ ضرب مومن کے نام سے ایک اخبار پاکستان میں چھپتا رہا، پتہ نہیں آج تک بھی چھپ رہا ہے کہ نہیں، بہرحال یہ میرے پاس پرانا اخبار موجود ہے، یہ طالبان کا، یہ اخبار ہے 15 اپریل 1999 کا، اور ہجری لحاظ سے 21 تا 27 ذی الحجہ 1419 ہجری کا یہ اخبار۔ اس میں لوگوں نے خط لکھے ہیں مفتی صاحب کو، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اردو میں، کسی اور زبان میں نہیں، آپ کے مسائل کا حال لوگ سوال پوچھتے ہیں، تو کسی نے سوال پوچھا ہے، یہ یہاں پر مسبوق کے بارے میں، یعنی کوئی آدمی اگر مسجد میں جائے اور نماز کی ایک رکعت ہو گئی ہے یا دو رکعتیں ہو گئی ہیں یا تین ہو گئی ہیں رکعتیں، تو پھر وہ کیا کرے؟ سوال کرنے والے نے یہ لکھا ہے، یہاں پر یہ لگا کے لکھا کہ آپ دلیل سے مطمئن کریں، آپ دلیل سے مطمئن کریں، دیکھیں آپ نے اس کا یہ جواب دیتے ہیں کہ عوام کے لیے دلائل طلب کرنا جائز نہیں، یہ نیچے جواب لکھا ہے صاحب، اور اسی طرح آگے لکھا ہے کہ عوام کو علماء سے صرف مسئلہ پوچھنا چاہیے، مقلد کے لیے اپنے امام کا قول ہی سب سے بڑی دلیل ہے۔ تو اس یعنی اخبار سے بھی ثابت ہوا کہ ان لوگوں کی عوام بھی یہ کہتے ہیں کہ ہمیں دلیل سے جواب دے، ثبوت اور دلیل سے بات۔ یہ دوسری ایک تیسری کتاب ہے جس کا نام ہے مسلم و ثبوت، یہ چونکہ حوالے ہیں سارے، ان حوالوں کو آپ سن لیں، غور کریں، بعض اوقات دھواں دھار تقریر کر کے قصے وغیرہ لوگ بیان کر کے چلے جاتے ہیں لیکن بعد میں کچھ بھی نہیں ہوتا، تو یہ ہے مسلم و ثبوت، یہ فقہ حنفی کے اصول کی کتاب ہے، حنفی اصول کی کتاب ہے، اصول فقہ کی، اور ان کے مدرسوں میں پڑھائی بھی جاتی ہے۔ اس کتاب کے صفحہ نمبر 289 پر
یہ لکھتے ہیں کہ فصل التقلید العمل بقول الغیر من غیر حجت. تقلید کہتے ہیں کسی غیر کے قول پر عمل کرنا بغیر دلیل کے. غیر سے مراد لیتے ہیں غیر نبی, نبی کے علاوہ باقی جتنی امتی ہیں سب غیر. یہ عبارت ہے مسلم و ثبوت کی. آگے بھی لمبی بات ہے, آگے یہ لکھا ہے کہ حدیث ماننا اجماع ماننا یہ تقلید نہیں ہے, اور ان پڑھ کا عالم سے جا کر مسئلہ پوچھنا یہ بھی تقلید نہیں ہے. اسی طرح یہ حفاظت ہے. یہ ایک اردو حوالہ بھی سن, اس کتاب کا نام ہے الافاظات الیومیہ من الافادات القومیہ, اور اردو میں اس کا نام ہے ملفوظات حکیم الامت. جناب اشرف علی تھانوی صاحب جو دیوبندی علماء میں بڑی حیثیت والے ہیں, جنہیں دیوبندی حضرات حکیم الامت کہتے ہیں, یہ ان کے ملفوظات کا مجموعہ ہے جو ملتان سے چھپا ہوا ہے. یہ ادارہ ہے تالیفات اشرفیہ, اور آگے لکھا ہے بیرون بور گیٹ ملتان. اس کی یہ تیسری جلد ہے, جلد 100. اس کے 159 صفحے پر یہ لکھا ہے, ایک صاحب نے عرض کیا کہ تقلید کی حقیقت کیا ہے اور تقلید کس کو کہتے ہیں. فرمایا تقلید کہتے ہیں امتی کا قول ماننا بلا دلیل. سمجھا گئے نہیں بات؟ کہتے ہیں کہ بغیر دلیل کے امتی کا قول ماننا یہ تقلید کی نتائج. آگے لکھا ہے عرض کیا کہ کیا اللہ اور رسول کے قول کو ماننا بھی تقلید کہلائے گا. فرمایا کہ اللہ اور رسول کا حکم ماننا تقلید نہ کہلائے گا, وہ اتباع کہلاتا ہے. یہ دیکھ لیں, اس کو سیو کر لیں کیمرے پر, کہ تقلید بغیر دلیل کے ہوتی ہے بات, اللہ رسول کی بات ماننا یہ تقلید نہیں ہوتی. یہ ہم اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے, انہیں کی کتابوں کے حوالے پیش کر رہے, اور آگے بھی انشاءاللہ انہیں کے حوالے پیش کر رہے. یہ بریلوی حضرات کی کتاب ہے جاء الحق, مفتی احمد یار نعیمی کی کتاب ہے. جاء الحق کے نام سے یہ چھپی ہوئی ہے, نعیمی کتب خانے سے گجرات سے, اور یہ مفتی صاحب بھی گجراتی تھے. اس کتاب کی پہلی جلد میں صفحہ 16 پر یہ عبارت ہے جو میں آپ کے سامنے پڑھنے والا ہوں. کہتے ہیں کہ مسلم ثبوت میں ہے التقلید العمل بقول الغیر من غیر حجت, ترجمہ وہی جو اوپر بیان ہوا. ترجمہ نہیں کیا انہوں نے, تو اس کا ترجمہ یہ کہ تقلید عمل کرنا دوسرے کی بات پر بغیر دلیل کے. پھر آگے لکھتے ہیں مفتی احمد یار صاحب, اس تعریف سے معلوم ہوا کہ حضور علیہ السلام کی اطاعت کرنے کو تقلید نہیں کہہ سکتے, کیونکہ ان کا ہر قول و فعل دلیل شرعی ہے. تقلید میں ہوتا ہے دلیل شرعی کو نہ دیکھنا, لہذا ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی کہلائیں گے نہ کہ مقلد. اسی طرح صحابہ کرام و ائمہ دین حضور علیہ السلام کے امتی ہیں نہ کہ مقلد. اسی طرح عالم کی اطاعت جو عام مسلمان کرتے ہیں اس کو بھی تقلید نہ کہا جائے گا, کیونکہ کوئی بھی ان عالموں کی بات یا ان کے کام کو اپنے لیے حجت نہیں بناتا, بلکہ یہ سمجھ کر ان کی بات مانتا ہے کہ مولوی آدمی ہے, کتاب سے دیکھ کر کہہ رہے ہوں گے. اگر ثابت ہو جائے کہ ان کا یہ فتویٰ غلط تھا, کتب فقہ کے خلاف تھا, تو کوئی بھی نہ مانے, بخلاف قول امام ابو حنیفہ کے کہ اگر وہ حدیث یا قرآن یا اجماع امت کو دیکھ کر مسئلہ فرما دے تو بھی قبول, اور اگر اپنے قیاس سے حکم دے تو بھی قبول ہوگا. یہ فرق ضرور یاد ہے.
سمجھ آ گئی بات؟ کہ یہ بھی کہتے ہیں بغیر دلیل کے کسی کی بات ماننا تقلید کہا جاتا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننا یہ تقلید نہیں. یہ تقلید کے حوالے ذرا میں تفصیل سے دینا چاہتا ہوں، کیونکہ اس میں عام طور پر چالاکی کی جاتی ہے. جو بھی اہل حدیث کے مخالف ہیں، جو بھی گروپ ہیں، چاہے کسی قسم کا بھی مقلد ہو، وہ تقلید کا مفہوم ہی بدلا دیتے ہیں. تقلید کا معنی بدلا کر پھر لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں کہ دیکھو جی یہ بھی. کوئی کہتا ہے صحیح بخاری کو ماننا بھی تقلید ہے، کوئی کہتا ہے عالم سے مسئلہ پوچھنا بھی تقلید ہے، حالانکہ یہ بات ہے ہی نہیں تقلید، خود انہوں نے اس کا رد کر رکھا. یہ مفتی احمد یار نہینی صاحب بریلوی جو ہے، یہ تو اہل حدیث نہیں تھے نا، وہ کہتے ہیں کہ مولوی صاحب سے مسئلہ پوچھنا یہ تقلید نہیں ہے. اس کا مطلب ہے اگر کوئی کہتا ہے کہ یہ تقلید ہے تو وہ جھوٹ بولتا ہے، خود اپنے مولوی کے نزدیک بھی جھوٹ بولتا ہے. یہ جی شرح صحیح مسلم، صحیح مسلم کی شرح لکھی ہے غلام رسول سعیدی صاحب نے. یہ غلام رسول سعیدی صاحب بریلوی ہیں، زندہ ہیں اس وقت، اور یہ بھی اردو زبان میں. یہ عام حوالے اردو کے میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ کوئی یہ نہ کہہ دے کہ انہوں نے ترجمہ غلط کیا. یہ جلد نمبر 3 ہے اور صفحہ نمبر 329 ہے. غلام رسول سعیدی صاحب کہتے ہیں کہ شیخ ابو اسحاق نے کہا بلا دلیل قول کو قبول کرنا اور اس پر عمل کرنا تقلید ہے. پھر آگے لکھتے ہیں تھوڑا سا 3-4 سطر آگے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کی طرف رجوع کرنا یا مجتہدین کے اجماع کی طرف رجوع کرنا یا عام آدمی کا مفتی کی طرف رجوع کرنا یا قاضی کا گواہوں کے قول پر فیصلہ کرنا تقلید نہیں ہے. یہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ تقلید نہیں ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننا یہ تقلید نہیں ہے، اور تقلید بلا دلیل بات کو کہا جاتا ہے. یہ آپ نے دیکھ لی. اس طرح کے بہت سے حوالے ہیں. ہم ایک رسالہ شائع کرتے ہیں الحدیث کے نام سے، حضروں سے اللہ کے فضل سے، بہت تحقیقی رسالہ ہے وہ. اس رسالے میں میرا تحقیقی رسالہ دین میں تقلید کا مسئلہ وہ چھپا ہے. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بے شمار حوالے، میرے بہت زیادہ حوالے جنہیں میں اب شمار نہیں کر سکتا، وہ دیے ہیں لغات کی کتابوں سے، اصول فقہ کی کتابوں سے، حنفیوں کی کتابوں سے، دیوبندیوں کی کتابوں سے، بریلیوں کی کتابوں سے، محدثین کی کتابوں سے، کہ تقلید کسے کہتے ہیں. اب آل تقلید کیا چلاکی کرتے ہیں، اب وہ دیکھیں. یہ میرے پاس کتاب ہے تقلید کی شرعی حیثیت، یہ ایک مولوی صاحب نے کتاب لکھی ہے، محمد تقی عثمانی صاحب کراچی میں، نام سنو گا، پڑھے لکھے بھائیوں نے، دیوبندیوں میں بڑا مقام ہے، دیوبندیوں نے شیخ الاسلام بھی سنا. یہ کتاب لکھی ہے تقلید کو ثابت کرنے کی، کہ تقلید کرنی چاہیے. یہ مکتبہ دار العلوم کراچی کی چھپی، انہی کی چھپنی. اس کتاب کے صفحہ نمبر 14 پر یہ تقلید کی جو تعریف بیان کرتے ہیں، یہ بھی سنو. یہ تعریف نہ تو لغت میں لکھی ہوئی ہے نہ اصول فقہ میں لکھی. کہتے ہیں تقلید کا مطلب یہ ہے کہ جس شخص کا قول ماخذ شریعت میں سے نہیں ہے، اس کے قول پر دلیل کا مطالبہ کیے بغیر عمل کر لینا. یہ دلیل کا مطالبہ اپنی طرف سے بنا لیا. آپ دیکھیں تو ہم کتنی تقلید کرتے ہیں زندگی کے تمام شعبوں میں. علاج معالجے میں ہم ڈاکٹر کی تقلید کرتے ہیں. تقلید کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دوسرے کی تحقیق پر اعتماد کیا جائے. تو اس طریقے سے وہ یہ ظاہر کرنا چاہتے ہیں کہ ہم جس کے قول پر عمل کرتے ہیں اس کے پاس دلیل ہوتی ہے، ہم دلیل کا مطالبہ نہیں کرتے. حالانکہ ان کی علماء نے لکھا ہے من غیر حجت ولا دلیل
نہ کوئی حجت اس کے پاس، کوئی دلیل نہیں، آنکھیں بند کر کے بے سوچے سمجھے انداز ان پہ بھی کرنا، یہ انہوں نے ترجمہ لکھا. اب یہ پوری کتاب لکھی، اس کتاب میں ایک لطیفہ یہ ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر قادر ہے، علیم قدیر ہے. اس نے اس آدمی کے اپنے قلم سے ایک بات لکھا لی جس سے یہ ساری کتاب ختم. یہ صفحہ نمبر 65 پر لکھا، یہ صفحہ نمبر 65 یہاں پر نشان لگا ہوا ہائی لائٹ ہے. کہتا ہے تقلید کے بارے میں، تقلید شخصی، یہ کوئی شرعی حکم نہیں تھا بلکہ ایک انتظامی فتویٰ تھا. یہ تقلید جو ہے کوئی شریعت کا حکم نہیں ہے، وہ شریعت کا مسئلہ نہیں ہے، یہ تو ایک انتظامی مسئلہ تھا. تو جب شریعت کا حکم نہیں ہے یہ تقلید، تو کتاب کے اوپر کیوں لکھا ہے تقلید کی شریعت سے؟ یہ تو کتاب اپنی کو خود ہی ختم کر دیا اپنے ہاتھوں. جو مذہبی خودکشی ہے اس کی عظیم مثال ہے. جب یہ شرعی حیثیت ہے ہی نہیں تو لکھنے کی کتاب کیا ضرورت، اور جب یہ شرعی حیثیت ہے تو اندر کیوں لکھتے ہو کہ یہ کوئی شرعی مسئلہ نہیں تھا؟ یہ ایک اور دن تسلیت ہے. یہ ادلہ کاملہ ایک کتاب ہے جو کہ محمود الحسن دیوبندی صاحب نے لکھی تھی، جس کا جواب دیا تھا محمد حسین برطانوی صاحب. اب اس کتاب کو شائع کیا ہے دیوبندیوں نے، اس کی تشریح کر کے، تو اس کا نام رکھا ہے تسہیل ادلہ کاملہ. اندر وہ لکھا ہوا ہے، یہ کراچی قدیمی کتب خانہ سے چھپی ہے، اور یہ مفتی سعید امن پالن پوری اور محمد امین پالن پوری جو استاد ہیں دارالعلوم دیوبند کے، انہوں نے تشریح لکھی ہے. اس میں یہ صفحہ نمبر 82 پر یہ مفتی آزاد تسہیل ادلہ کاملہ میں لکھتے ہیں، علماء سے مسائل پوچھنا پھر اس کی پیروی کرنا ہی تقلید ہے. علماء سے مسائل پوچھنا اور پھر ان کی پیروی کرنا، اس کی پیروی کرنا، یہ تقلید ہے. یہ تقلید ہے، مطلب ہے کہ اور تقلید کچھ بھی نہیں. سمجھ آئی نا؟ یہ جو تعریف انہوں نے لکھی ہے یہ انہوں نے خود بنائی ہے، کیونکہ نہ تو یہ لغت کی کتابوں میں یہ تعریف ہے، نہ ان کی اپنی کتابوں میں یہ تعریف ہے، اور نہ اس تعریف پر یہ لوگ خود عمل کرتے ہیں. دیکھیے دیوبندی علماء سے ان کے عوام مسائل پوچھتے ہیں کہ نہیں؟ بریلوی علماء سے ان کے عوام مسائل پوچھتے ہیں کہ نہیں؟ جب پوچھتے ہیں تو کوئی بھی نہیں کہتا کہ یہ منفی نہیں رہا ہے. یہ اب مثلاً یونس نعمانی سے مسئلہ پوچھنے والا آدمی، اب یہ دیوبندی آزاد کہیں کہ یہ یونس نعمانی کا مقولہ دے، یہ اب وہ حنفی نہیں رہا ہے، اب یہ یونس نعمانی کا مقولہ دے. طاہر القادری صاحب سے مسئلہ پوچھنے والا، اب طاہری ہو گیا ہے، اب حنفی نہیں رہا ہے، طاہر القادری صاحب کا مقولہ دے. کوئی بھی نہیں کہتا. جب مسئلہ پوچھنا تقلید نہیں ہے تو کس طرح یہ دھوکہ دیتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں نا کہ مخالفین کی ایک کمزور پوزیشن اپنی طرف سے گاڑ کر اس پر حملہ کرنا، یہ بزدلوں اور نامردوں کا کام. دلیر آدمی یہ نہیں کرتا. اگر وہ اہل حدیث پر رد کرنا چاہتے ہیں پہلے تقلید کی تعریف بیان کرے اپنی کتابوں سے، لغت کی کتابوں سے، پھر اس کا جو ہے ثبوت وہ پیش کرے. یہ ایک اور کتاب ہے، یہ جو حوالے تقلید پر دے اس سلسلے میں، یہ آخری حوالہ ہے، یہ ان لوگوں کی چالاکیوں کا. اس کا نام ہے شریعت و طریقت کا تلازم. زکریا صاحب تبلیغی جماعت والے، انہوں نے یہ کتاب لکھی. اس میں وہ لکھتے ہیں کیونکہ تقلید کی تعریف اس طرح کی گئی ہے کہ فروعی مسائل فقہیہ میں غیر مجتہد کا مجتہد کے قول کو تسلیم کر لینا اور اس سے دلیل کا مطالبہ نہ کرنا اس اعتماد پر کہ اس مجتہد کے پاس دلیل ہے. یہ بھی دیکھ لیا آپ نے کہ مطالبہ نہ کرنا اور غیر مجتہد اور ایسی اس طرح، یہ تعریف انہوں نے بنا لی. حالانکہ یہ کوئی تعریف نہیں، نہ تو کتب لغت میں یہ تعریف ہے، نہ اصول فقہ میں، نہ حنفی بڑے علماء نے یہ تعریف کی. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ لوگ تقلید کی تعریف غلط کر کے اپنے عوام کو اہل حدیث سے متنفر کرتے ہیں.
تقلید کی صحیح تعریف وہی ہے جو میں نے آپ کے سامنے لغت کی کتابوں سے بیان کر دی ہے. آنکھیں بند کر کے بے سوچے سمجھے بغیر دلیل کے بغیر حجت کے کسی امتی کی بات مانو. سمجھا گئی بات؟ کیا اس بات کو کوئی ہوش والا آدمی جی سمجھ سکتا ہے؟ جب یہ تعریف سمجھ آ جائے تو کوئی ایسا آدمی نہیں جو اس کو صحیح کہہ سکے.